جی بالکل، اس وقت میں جنگل کے مقام پر موجود ہوں اور ملم جبہ میں برفباری وقت وقت پہ کے ساتھ جاری ہے، جس کی وجہ سے سردی کی شدت میں ایک طرف اضافہ ہو گیا ہے، لیکن یہاں پر دوسری جانب یہاں پر ایک بڑا درخت سڑک پر گرا ہے، جس کی وجہ سے یہاں پر ام درخت جو ہے وہ بالکل بند ہو چکا ہے۔ یہاں پر اس طرف جو ہے بھی کافی تعداد میں سیاح پہنچی ہوئی ہے، اور وہاں پر اس طرف بھی جو ہے کافی تعداد میں لوگ اور مقامی لوگ اور سیاح پہنچی ہوئی ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کو کتنا ٹائم ہو چکا ہے اور وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ جی آپ کیا کہیں گے، یہاں پر کتنا ٹائم ہوا ہے؟ جی ہم لوگوں کا ادھر تقریباً 3 گھنٹے ہو گئے ہے، اور ادھر ہم لوگوں نے فارسٹ والے کو بھی کال کیا ہے اور پولیس کو بھی کال کیا ہے، لیکن ابھی تک 3 گھنٹوں میں کوئی رسپانس نہیں آیا۔ صحیح، تو یہاں پر آپ نے مقامی شہری کی بات سنی، یہاں پر سیاحوں کا بھی یہی کہنا ہے کہ یہاں پر کوئی بھی اہلکار یہاں یا انتظام یہاں پر نہیں پہنچے کہ یہ درخت یہاں کاٹ دے، کیونکہ یہاں پر سردی بھی ہے تو لوگوں کو مشکلات ہے۔ تو انہوں نے انتظامیہ سے اپیل کی ہے کہ اس کو جو ہے بر وقت ہٹانے کے لیے اقدامات کیجیے تاکہ لوگ اپنے گھروں تک پہنچ جائے۔ جی